बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्क बद्दुआ। हादिया मुगल किस्त नंबर 3 और 4। रेलिंग पर दोनों हाथ जमाए वो मुंतहा को सोच रहा था। जैसे जैसे इसकी हरकतें जहन में घूम रही थी, दिमाग की रगें तन रही थीं। जिस लड़की को वो एक सेकंड के लिए भी अपने सामने बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसके साथ पूरी ज़िंदगी गुजारना उसके लिए नामुमकिन था। मुंतहा नफ़रत है मुझे तुमसे, और इतनी नफ़रत है कि अल्फाज में इनका बयान नहीं है। तुम्हारा ये सजना संवरना, ये हंसना खेलना सब बहुत अजीब है। क्यों हो तुम ऐसी? अगर तुम में एक भी खूबी मेरे मेयार की होती तो तुम्हें मैं अपना लेता, लेकिन तुम्हारी हरकतें और ज़ोबिया बेगम की बेटी होना तुम्हारा सबसे बड़ा जुर्म है। अब इस नफ़रत को तो तुम्हें भुगतना ही होगा। दो दो जुर्म तुम्हारे हिस्से में आते हैं, और मेरी ज़िंदगी में ऐसी लड़की की कोई जगह नहीं है। सिगरेट सुलगाते हुए वो गहरा कष्ट लेने में मगन हुआ। जब बाहर लॉन में मुंतहा भागती हुई नजर आई थी, जितना वो उससे दूर भागता था इतना वो उसके सामने आती थी। चेहरे के आसा तन गए थे, तने हुए थे। रेलिंग पर हाथ की गिरफ्त सख्त हुई थी। झटके से मुड़कर ग्लास विंडो जोर से बंद करके वो अंदर आया था। नीचे लॉन में मौजूद मुंतहा ने रूम की जानिब बहुत उम्मीद से देखा था, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। आंखों की जोत बुझी, दिल यकदम उचाट हुआ और वो अंदर की जानिब बढ़ी ही थी जब मारिया की आवाज़ इसके चेहरे पर दोबारा मुस्कुराहट की वजह बनी। वह दोबारा इसकी जानिब मतवज्जे होकर वो इसके पीछे भागी थी। सिगरेट को जूते तले मसल कर वो वार्डरोब की जानिब बढ़ा और ब्लैक शर्ट के साथ कैमल पैंट चूज़ की और वॉशरूम की जानिब बढ़ा। इस वक्त शावर ही इसकी दिमाग की गर्मी को कम कर सकती थी। यहाँ रुकना इस वबाले जान लग रहा था। फरदौस बेगम कमरे में कॉफ़ी का मग लिए दाखिल हुई, लेकिन कमरे में हाशिर की गैर मौजूदगी देखकर हैरान हुई। लेकिन वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ ने इन्हें अपनी जानिब मतवज्जे किया था। जानती थी कि गांव के माहौल से इसे बहुत उकताहट महसूस होती थी। पूरे दिन में कम से कम 3 मरतबा वो शावर ज़रूर ले लेता था। एक दिन से ज़्यादा इसे हवेली में रुकना पसंद नहीं था। कुछ देर बाद वॉशरूम का दरवाज़ा खुला, टावल गर्दन के गिर्द डाले वो बाहर आया था। जब फरदौस बेगम को देखकर चेहरे पर मुस्कुराहट आई। ड्रेस के आगे खड़े होकर गीले बाल ब्रश किए और वो वापस फरदौस बेगम की जानिब आया। काफ़ी लेट कॉफ़ी लेकर आई हैं, जानती भी हैं कि जल्दी पीने का आदी हूँ, फिर भी आप इतना लेट आई। नरुठेपन से कहता वो फरदौस बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट लाया। कॉफ़ी का मग बेसाख्ता लबों से लगाया। खुशबू, जायका कॉफ़ी और कुछ देर पहले लिए शावर ने तने असाब पर अच्छा असर किया था। तुम्हारी कॉफ़ी ही बना रही थी कि मुंतहा ने बुला लिया और ऐसा बातों में लगाया कि कॉफ़ी का ही भूल गई। फिर सज़ा के तौर पर इसी से ही बनवाई। बहुत प्यारी बच्ची है, घर भर की रौनक रोते हुए को भी हंसा देती है। बस अब जल्द अज जल्द इस पोषण को की भी रौनक बन जाए। फरदौस बेगम अपनी धुन में ही बिना आशर की जानिब देखते बोलती चली गई। जायकेदार कॉफ़ी यकदम ही कड़वी लगी थी और मग पर गिरफ्त मजबूत हुई। मुंह में मौजूद कॉफ़ी बाहर उगलने को दिल किया, लेकिन फरदौस बेगम के सामने वो कोई उल्टी हरकत करके इनका दिल बुरा नहीं कर सकता था। अम्मी, मुझे देर हो रही है, फिर शाम का अंधेरा फैल जाएगा और आगा जाने नहीं देंगे, इसलिए बस मैं अब निकल रहा हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। कॉफ़ी का मग टेबल पर रख कर वार्डरोब से ज़रूरी चीज़ें लिए वो पैंट की पॉकेट में रखता फरदौस बेगम की जानिब आया और माथे पर लब रखे थे। फरदौस बेगम बेसाख्ता खफा होती दूर हुई। हर वक्त हवा के घोड़े पर सवार रहते हो, तुम्हारे बाबा जान इंतज़ार करते रह जाते हैं, लेकिन तुम बस बिजनेस की सोचते रहते हो। कुछ अपने माँ बाप का भी ख्याल कर लो। बोलते हुए बेसाख्ता आंखों में नमी आई थी। अम्मी, मेरी प्यारी अम्मी, इधर देखें, बैठे हैं, बस कुछ दें, फिर इंशाल्लाह सब शिकायतें दूर कर दूंगा। अभी जाना ज़रूरी है, वरना ज़रूर रुकता। प्रोजेक्ट हाथ से निकल गया तो अच्छा खासा नुकसान हो जाएगा। हाथ थामे वो कहता फरदौस बेगम को मासूम बच्चा लगा था। अच्छा ठीक है, अगली बार मैं कुछ नहीं सुनूंगी। पूरा एक हफ्ता मेरे पास रहना है, कान खोल कर सुन लो। ओके ओके। हाथ को चूमा, वो उठा और सफरी बैग लिए फरदौस बेगम की मैयत में बाहर निकला। काफ़ी का मग अपनी बेकदरी पर टेबल पर ही रह गया था, जिसकी सिर्फ एक शिप ली गई थी। आगा जान से मिलकर वो अपनी स्याह पराडो की जानिब आया था और मिरर में से फरदौस बेगम को देखता गाड़ी में सवार हुए हवेली के कदम आदम गेट के से बाहर निकला था। ऊपर लास्ट कॉर्नर की विंडो से स्याह आंखें बिना पलके झपकाए इस स्याह प्राडो को नजरें ओझल होने तक देखती रही थीं। कमरे का दरवाज़ा धीरे से खोलकर अंदर आई थी और कमरे में फैली क्लोन की खुशबू को सांस खींच कर रग पे में उतारा था। सुकून की एक मीठी लहर अपने
अपने अंदर महसूस इसे हुई थी। साइड टेबल पर कॉफ़ी का भरा मग देखकर इस आंखों की जोत बुझी थी। जानती थी वो कभी इसके हाथ की कॉफ़ी नहीं पिएगा, लेकिन कप पर बनी बारीक लाइन बता रही थी कॉफ़ी के चंद घूंट लिए गए हैं। लाइट लिपस्टिक से सजे होंठों पर मुस्कुराहट आई और आगे बढ़कर साइड टेबल से ठंडी कड़वी कॉफ़ी के मग को वो लबों से लगा गई। चंद घूंटों में वो कॉफ़ी ख़त्म कर चुकी थी। आपकी छोड़ी हुई चीज़ को ज़ाया कर दूँ नामुमकिन है हाशिर, बेशक वो चीज़ मेरी नापसंदीदा क्यों ना हो। जिस चीज़ पर आपके हाथ लग जाएं वो मेरे लिए एक नायाब शय से भी बढ़कर हैसियत रखती है, बेशक वो ये कड़वी कॉफ़ी ही क्यों ना हो। आपकी तीखी नज़रें भी मेरे लिए अब्र मोहब्बत है। मोहब्बत की हर हद को पार कर जाऊंगी। मुंतहा सुल्तान हूँ, मोहब्बत में फ़ना होने वाली, और लगता है किसी दिन फ़ना ही हो जाऊंगी। आपकी मोहब्बत में एक नज़र की मतलाशी हूँ मैं बस, और जिस दिन आपकी प्यार भरी नज़र मुझ पर पड़ी समझ जाना मुंतहा सुल्तान आपकी दासी हो गई। और इस दिन का मैं शिद्दत से इंतज़ार करूँगी। कमरा समेटते हुए वह मुसलसल हाशिर को सोचती रही और हर एक चीज़ को अकीदत से छूती वो इस बेजान चीज़ों को मुतबर कर रही थी। क्या हुआ है हमदान, और ये बहस कैसी है, और मिस आप कौन है? 28 की उम्र के करीब वो शख्स हमदान की खूबसूरती को भी मात दे गया था। लंबा कद, गहरे भूरे बाल, इस पर सरमई आंखें, वजाहत तो लगता था इस शख्स पर आकर ख़त्म हुई थी। भारी मुतनासिब पुरकशस सरापा और सर पर फैले रोब और दबदबे इसे सबसे अलग बना रहा था। हुरिया को लगा था वो दो हसीन मर्दों की खूबसूरती के मुकाबले में उलझ गई। जवेरिया को लगा था कि वो दो हसीन मर्दों की खूबसूरती के मुकाबले में उलझ गई है। कौन ज़्यादा खूबसूरत है और कौन कम, जवेरिया को समझ नहीं आया था। वो हमनकों की तरह मुंह खोले वह इस शख्स को देखती रह गई थी। मुकाबिल की नज़रें भी इसी पर उठी थी, लेकिन इसमें नागवारियत थी। और जवेरिया को पहली बार किसी की नज़र ने उलझाया था, और पहला मर्द था जिसकी आंखों में इसके लिए सताइश के बजाय नागवारी थी। और जवेरिया को यही चीज़ मुतासर कर गई थी। ओ भाई, आप मीटिंग से फ्री हो गए? मैं कब से आपका वेट कर रहा था। यकदम हमदान आगे बढ़कर इस शख्स से बलागीर हुआ था। तुम कब आए? और ये कुछ नहीं भाई, जॉब के सिलसिले में आई थी। मिस जवेरिया नाम है इनका। हमदान ने जवेरिया का तारुफ करवाया। तुमने इन्हें बताया नहीं यहाँ फीमेल वर्कर लाओ नहीं है? मुकाबिल शख्स ने माथे पर बल डाले हमदान को कहा था, लेकिन जवेरिया की जानिब दोबारा नज़र भी नहीं डाली थी। भाई बता दिया था, लेकिन ये बहस करने लगी कि जॉब चाहिए, जॉब ज़रूरी है मेरे लिए। हमदान ने सारा मलबा जवेरिया पर डाला और इसके झूठ पर वो हैरान हुई थी और आंखें हैरत से फैली। सर सर सर, ये झूठ! ओह इनफ मिस जवेरिया, आप मेरे भाई पर इल्ज़ाम लगा रही हैं। जानती हैं ये इस कंपनी के ओनर है, और जब उन्होंने कहा कि इस कंपनी में मेल वर्कर अलाउ हैं तो आपको बहस की ज़रूरत ही नहीं थी। अब भी आप यहाँ खड़ी हैं। इनफैक्ट आपको यहाँ से चले जाना चाहिए। मुकाबिल शख्स ने सीधा सीधा सदीकी अंपायर से दफ़ा होने का कहा था। सुबकी का एहसास शिद्दत से उजागर हुआ था। पलके झपकाती वो नाजुक सी लड़की बाहर की जानिब भागने के अंदाज में बड़ी थी। आगाजान भाई, आपने तो कुछ ज़्यादा ही सुना दिया। लड़की थी बेचारी, आराम से बात कर लेते। लेकिन आपके दिल में औरत तो औरत के लिए ज़रा भी रहम नहीं, कठोर हैं बहुत। पता नहीं मेरी होने वाली भाभी जी का क्या बनेगा, जिसका अभी तक कुछ अता पता भी नहीं है। मुझे तो अभी से इन पर तरस आ रहा है। बकवास बंद करो, ऑफिस है, ये कोई एम्प्लॉयज़ को फ्री होने का मौका दे रहे हो? मसनूई खफगी से कहता वो हमदान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया था। भाई, आपका डांटना भी किसी हसीना की तरह प्यारा लगता है। आंख का कोना दबाकर कहता वो गजान के चेहरे पर मध्यम सी मुस्कुराहट लाया था। खैर भाई, मैं चलता हूँ, मुझे देर हो रही है। अली कब से वेट कर रहा है। शाम को घर जल्दी आऊँगा और अपना ख्याल भी रखूँगा। बाकी की हदायत भी मुझे याद है, बस अब चलता हूँ। गाज़ान की हदायत देने वाली आदत से वो अच्छी तरह से वाकिफ़ था। समझदार हो गए पहले से, और शायद ये मेरी जहानत की वजह से मुमकिन हुआ। कंधे पर थपथपी दिए इसने हमदान को चिढ़ाया था। भाई, अब ऐसा भी नहीं है। खैर मैं चलता हूँ, बाद में अपनी जहानत के किस्से सुनाऊँगा। दोबारा गले लगाकर गाल पे अपने होंठ और यकदम बाहर निकला था। गजान इसकी हरकत पर सटपटाया और इर्द गिर्द देखा, लेकिन सब अपने काम में बिजी होने की वजह से नहीं देख पाए थे। लेकिन अगर आज देख लेते तो सबके लिए हैरत का मकाम होता कि इनके खड़ूस बॉस भी मुस्कुराते हैं। सर झटक कर वो वापस अपनी लग्जरी ऑफिस की जानिब बढ़ गया था। सुनो मिस जवेरिया, अपने पीछे हमदान की आवाज़ सुनकर वो रुकी थी। आंखों में नमी अब भी मौजूद थी, जिन्हें वो पलके झपका कर बाहर निकलने से रोक रही थी। हमदान तेजी से इसके करीब आया।
دیکھو اندر جو بھی ہوا اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن تم نے میری آفر نہیں سنی تو مجھے غصہ آ گیا۔ وہ تو خیر میں اب تم سے نہیں کہوں گا، کیونکہ اب تم خود اس آفر کے لیے مانو گی اور خود میرے پاس آؤ گی۔ پوری یقین لہجے میں کہتا وہ جویریہ کو چونکا گیا تھا۔ مسٹر، آپ اور وہ آپ کا باس اندر میری بہت انسلٹ کر چکے ہیں۔ اب آپ اور مجھ سے کیا چاہتے ہیں، اور آپ کو کیوں لگتا ہے میں آفر کو مانوں گی، اور آپ اتنے پوری یقین کیسے ہیں؟ ماتھے پر بل ڈالے اس نے پوچھا۔ بس میری چھٹی مجھے کچھ اشارے دے رہی ہے، اور یقین کی بات مت کریں۔ ہمدان صدیقی نام ہے میرا، اور ذہانت ورثے میں ملی ہے۔ مقابل شخص کو ایک نظر میں پہچان لیتا ہوں وہ کیسا ہے۔ اوپر سے نیچے تک اسے دیکھتا ہمدان صدیقی نے تنزیہ کہا تھا۔ جویریہ اس کے نام اس کے دیکھنے پر یکدم سمٹی تھی۔ مسٹر، اب آپ اپنی حد پار کر رہے ہیں۔ آپ جو بھی ہیں مجھے آپ کے بارے میں نہیں جاننا۔ میں جا رہی تھی لیکن آپ میرے پیچھے آئے۔ اندر تو میں آپ کو کچھ نہیں کہہ پائی، لیکن وہ جگہ آپ کی ملکیت تھی، لیکن یہ سڑک آپ کی ملکیت نہیں، اور نہ ہی میں یہاں اپنی زبان روک سکتی ہوں، جہاں میں آپ کو سنا بھی سکتی ہوں، اور چاہوں تو ان آتے جاتے لوگوں سے تمہیں مار بھی پڑوا سکتی ہوں۔ آپ سے تم کا سفر اس نے منٹوں میں طے کیا تھا۔ پٹنے کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالے پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالے وہ اپنے مخصوص انداز میں آئی برو اچک کر جویریہ کی باتیں جیسے ہوا میں اڑا رہا تھا۔ جویریہ کو اس کی حرکتیں عجیب لگ رہی تھیں، جیسے اس پر کسی بات کا اثر ہی نہیں ہو رہا۔ مسٹر، آپ کو میری باتوں کا اثر بھی نہیں ہو رہا ہے یا نہیں؟ میں آپ سے کچھ کہہ رہی ہوں، آپ کو سنائی نہیں دے رہا کیا؟ تم مجھ سے بات کہہ رہی ہو اور کیا کہہ رہی ہو؟ ذرا دوبارہ کہو۔ مقابل کی بات سن کر اس کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچا تھا۔ مطلب اس کی باتوں اس نے سنی ہی نہیں تھی۔ جویریہ کو اپنا آج کا دن ہی فضول لگا تھا۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر آگے بڑھی تھی، لیکن اپنا بیگ کا سٹیپ پر کسی کی گرفت محسوس ہوئی تھی۔ قدم تھمے تھے۔ ایک جھٹکے میں زپ کھول کر اس نے اپنا کارڈ اس میں ڈالا تھا۔ جویریہ اس کی حرکت پر ہکا بکا رہ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ جویریہ کچھ سمجھتی وہ اپنا کام کر چکا تھا۔ مطلب اتنی چالاکی سے اس نے کارڈ بیگ میں رکھا تھا، کچھ سمجھ ہی نہیں پائی تھی کہ ہوا کیا ہے اس کے ساتھ۔ یہ کارڈ میں نے تمہارے اس بیگ میں ڈال دیا ہے، اب میں چلتا ہوں، میرا کام ختم ہوا۔ ماتھے پر 2 انگلیوں سے سلوٹ کرتا وہ اپنی سیاہ سوئک کی جانب بڑھا تھا۔ اس سے پہلے جویریہ کچھ بولتی وہ ایک جھٹکے میں اس کے پاس سے سوئک زون سے بھگا کر لے گیا تھا۔ جویریہ چند قدم پیچھے ہٹی اسے جاتا دیکھتی رہی۔ عشق بددعا ہادیہ مغل قسط نمبر 4۔ سی ڈی پلیئر آن کرنے کے لیے وہ جھکا تھا جب اس کی نظریں پیسنجر سیٹ پر گئی تھیں۔ حاشر کی آنکھوں میں بے ساختہ تنفر آیا تھا۔ گاڑی کی سائڈ پر روک کر اس نے وہ رومال اٹھایا تھا، سفید رنگ کا تہہ کیا ہوا رومال جس پر ایچ ایم کے 2 الفاظ مختلف رنگوں کے دھاگے سے لکھا گیا تھا۔ رومال کی خوبصورتی میں ان رنگوں نے 4 چاند لگائے تھے۔ رومال کو اٹھا کر اس نے بے ساختہ اسے کھولا اور وہ حیران رہ گیا کہ اس کے چاروں کونوں پر ایسے ہی نام کے کندے تھے۔ خوبصورتی سے لکھے وہ 2 لفظ اپنی طرف متوجہ کر رہے تھے، لیکن حاشر کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ منتہا ہر مرتبہ تم میرا سکون برباد کرتی ہو۔ رومال کو مٹھی میں جکڑ کر آنکھیں بند کیے اس نے جیسے اپنی نفرت کو ضبط کیا۔ کچھ دیر بعد آنکھیں کھول کر رومال کو ونڈو سے باہر کیا تھا اور جیب سے لائٹر نکال کر اس نے اس کے ایک کونے کو آگ لگائی تھی۔ سیکنڈوں میں رومال راکھ کی شکل اختیار کر گیا تھا اور اسے یکدم ایسے محسوس ہوا جیسے اس نے منتہا کی محبت کو راکھ کیا ہو۔ یکدم سکون کی لہر محسوس ہوئی تھی۔ اتنی سی حیثیت ہے تمہاری میری زندگی میں، ایک راکھ کی مانند ہو تم میرے لیے، اس راکھ کی جیسے کوئی وقوعیت کوئی اہمیت ہی نہیں، اسی طرح تمہاری بھی کوئی وقوعیت کوئی اہمیت میری زندگی میں نہیں ہے۔ گاڑی کو دوبارہ سٹارٹ کیے وہ اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہوا تھا اور منتہا کی محبت سے بنے رومال کی راکھ بکھیر کر رہ گئی تھی۔ صدیقی مینشن میں سمرین بیگم اپنے 2 بیٹوں کے ساتھ رہائش پذیر ہیں۔ بڑے بیٹے غزان صدیقی وجاہت کی اعلیٰ مثال 29 سالہ کامیاب بزنس مین ہے جس نے باپ کے مرنے کے بعد بزنس نہایت خوش اسلوبی سے سنبھالا اور آج اس امپائر کو ترقی کی اونچی منزل پر پہنچایا تھا۔ چھوٹا بیٹا ہمدان صدیقی بڑا بھائی جیسی وجاہت اور ذہانت، لیکن عادات حرکات سب سے الگ۔ غزان کے ساتھ بزنس میں باقاعدہ اپنا ہاتھ بٹایا تھا، لیکن شوق بہت انوکھے تھے۔ کلب جانا، لڑکیوں سے دوستی کرنا، سگریٹ نوشی اور کبھی کبھی شراب کا بھی شغل بھی پورا کر لیتا، لیکن غزان کو اس بارے میں کچھ علم نہ تھا۔ گویا ہر غلط کام ہمدان صدیقی فرض کی طرح ادا کرتا تھا۔ غزان صدیقی جتنا لڑکیوں سے دور بھاگتا تھا، ہمدان صدیقی اتنا ہی قریب لاتا تھا۔ لاکھ برائیاں سہی، لیکن بھائی کی دل سے عزت کرتا تھا اور اپنے بھائی کے لیے
مرنے مارنے کو تیار رہتا تھا۔ دوستوں میں وہ ماماز بوائز کی بجائے بھیا برادرز بوائز کے نام سے مشہور تھا۔ اس نام پر بہت فخر محسوس کرتا تھا۔ بھائی سے بڑھ کر شاید اس کی زندگی میں کچھ نہیں تھا۔ کب آ رہے ہو واپس؟ جانتے بھی ہو تم جب تک تم واپس نہیں آؤ گے میں رخصتی کے لیے ہاں نہیں کہوں گی۔ لیپ ٹاپ سامنے رکھے وہ ویڈیو پہ اشعار سے باتوں میں مگن تھی جب ماریا نے پیچھے سے آ کر اسے ڈرایا تھا اور دھپ سے اس کے برابر بیٹھی تھی۔ یکدم وہ چیخی اور اسے گھور کر ماریا کو دیکھا۔ کیا ہوا؟ کون آیا ہے اور آپ چیخی کیوں؟ دوسری جانب موجود اشعار نے بے تابی سے پوچھا تھا۔ ماریا کو وہ دیکھ چکا تھا لیکن جان کر انجان بنا تھا۔ ہے ایک کھسکانی بلی جسے دوسروں کو تنگ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ منتہا نے بھی فوراً بدلہ لیا تھا۔ بلی روم میں کیسے آ گئی منتہا؟ اور اگر آ گئی ہے تو اسے باہر نکال کر پھینکے، اشعار نے شرارت آمیز لہجے میں کہا تھا۔ بھیا! یکدم وہ چیخی تھی۔ او یہ تو ماریا ہے۔ بھابھی بلی کہاں سے ہے؟ چلی گئی کیا؟ اشعار نے ماریا کو چڑھایا تھا۔ بھائی آپ بھابھی کے ساتھ مل کر میری واٹ لگانا چاہ رہے ہیں؟ مت بھولیں کہ پھر آپ نے شاید تو آپ کا شانیہ کا تو بھی مجھ سے پوچھنا ہے۔ ماریا نے بھی حساب برابر کیا تھا۔ ماریا سدھر جاؤ۔ منتہا نے کندھے پر ہلکا سا تھپڑ رسید کیا تھا۔ کوئی بات مار پیٹ میں بھی رکھ لیا کرو۔ رکھی ہوئی تھی لیکن اب ضروری ہو گیا بتانا۔ خیر بھائی آپ بتائیں کب آ رہے ہیں؟ کچھ خیر خبر بتا دیں تاکہ بھابھی جی بھی رخصتی کی تیاری کر لیں۔ اشعار کو کہتے وہ منتہا کو کن آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ منتہا محض اپنے اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ اشعار کے سامنے اس نے کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ کس وقت میٹنگ ہے مس حریبہ؟ تیزی سے آفس کی جانب جاتے ہوئے اس نے اپنی سیکرٹری سے پوچھا۔ سر 10 بجے میٹنگ ہے۔ پیچھے پیچھے چلتے اس نے اپنے باس کو جواب دیا تھا۔ اپنے باس کی اس عادت سے وہ شروع سے نالاں تھی۔ کبھی بھی آرام سے بات نہیں کرتے تھے، ہمیشہ ہوا کے گھوڑے پر سوار رہتے تھے اور باقی ورکر کو بھی ہر وقت ایکٹیو رکھتے تھے۔ مس حریبہ مجھے آج کے شیڈیول کی ساری انفارمیشن چاہیے۔ اور سجاد صاحب نے کس کو فائل کیا ہے کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ کے لیے؟ سر ابھی انٹرویو جاری ہیں، ابھی کسی کو فائنل نہیں کیا۔ مس حریبہ آپ جانتی ہیں مجھے کام میں دیر پسند نہیں ہے، آپ جائیں سجاد صاحب کو آفس میں بھیجیں۔ چیئر پر بیٹھتے ہوئے اس نے حریبہ کو جانے کا کہا اور خود فائلز میں دیکھنے میں مگن ہو گیا۔ پپو آپ کب آئیں؟ اپارٹمنٹ میں داخل ہوتے ہی اس نے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ طوبہ بیگم شائنہ کے ساتھ لاؤنج میں موجود تھی۔ ٹائٹ جینز پر شارٹ شرٹ پہنے شائنہ ایل سی ڈی پر مووی دیکھنے میں مگن تھی۔ جب حاشر کی آواز سن کر اس کی جانب متوجہ ہوئی، تیزی سے اٹھ کر اس کے قریب آ کر اس نے حاشر کا ہاتھ تھاما۔ ہائے حاشر تم آ گئے، جانتے ہو میں نے تمہیں کتنا مس کیا، کیسے ہو؟ ایک سانس میں اس نے کتنے سوال پوچھ لیے تھے۔ حاشر نے بے ساختہ اپنا ہاتھ جھٹکا تھا اور شائنہ کے ہاتھ کو خود سے الگ کیا۔ میں کل رات ہی آ گیا تھا اور صبح جلدی آفس کے لیے نکل گیا۔ میں جانتی ہوں بیٹا تم بہت ذمہ دار ہو، اس لیے میں نے فون کرنا مناسب نہیں سمجھا اور سیدھا یہیں آ گئی۔ اور کچھ شائنہ بھی اداس تھی، وہ بھی ضد کر رہی تھی تم سے ملنے کی۔ طوبہ بیگم نے تفصیلی جواب دیا تھا۔ اچھا کیا آپ آ گئی، میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر کھانا لے آؤں گا باہر سے۔ ایک نظر اس نے دھمکتی ہوئی شائنہ پر ڈالی اور کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ شائنہ کی نظر تو حاشر سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ طوبہ بیگم کی گھوری کو بھی نظر انداز کیے وہ یک ٹک حاشر کو دیکھنے میں مگن تھی۔ شائنہ کنٹرول رکھا کرو اپنی نظروں پر، تمہیں میں نے کہا تھا خود کو سگڑ ظاہر کرنا ہے۔ جب وہ کھانا کا پوچھ رہا تھا تو تم نے کہا کیوں نہیں کہ میں بنا لیتی ہوں؟ جانتی ہوں نا منتہا کو ہر کام میں ماہر ہے اور ایک تم ہو جس کی میں سجنے سورنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا۔ نکل گیا نا حاشر ہاتھ سے تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ او کمن مما آپ بے فکر رہیں، حاشر کو میں کبھی اس منتہا کا نہیں ہونے دوں گی۔ جتنا زہر آپ نے اور میں نے اس کے ذہن میں بھر دیا وہ اس کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ اور کھانے کی تو آپ ٹینشن نہ لیں، میں نے کب سے آرڈر کر دیا ہے۔ حاشر کو بھی یہی لگے گا کہ کھانا بنایا ہے کیونکہ آرڈر ہی وہاں سے کیا ہے جہاں گھر جیسا کھانا ملتا ہے، دھیمے سے کہتی وہ طوبہ بیگم کے چہرے پر مسکراہٹ کی وجہ بن گئی تھی۔ آج کا واقعہ عجیب واقعہ اس کے حواسوں پر اب تک سوار تھا۔ غائب دماغی سے بنا زارا بیگم کی باتوں پر دھیان دیے وہ سیدھا کمرے میں گھسی تھی۔ مائرہ بھی کچن میں اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی تھی۔ جلدی جلدی روٹی بنا کر وہ کمرے کی جانب بڑھی تھی۔ بیڈ پر وہ بنا حجاب اتارے ہینڈ بیگ کو ہاتھ میں تھامے مجسمے کے سے انداز میں بیٹھی تھی۔ مائرہ اس کو ایسے بیٹھے دیکھ کر شدید تشویش ہوئی تھی۔ کیا ہوا آپ ہی ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ آپ آج بھی جاب نہیں ملی؟ اپنے دھیان میں بیٹھی وہ مائرہ کی بات نہیں سن پائی تھی۔ آپ ہی اس نے دوبارہ پکارا تھا اور ایک ہاتھ سے کندھا ہلایا تھا کہ
کہ کیا ہوا؟ یکدم ہڑبڑا کر وہ ایک خواب کی کیفیت سے جاگی تھی۔ مجھے تو کچھ نہیں ہوا، آپ کو ہی کچھ ہوا ہے، اور جاب کا کیا بنا، ملی یا نہیں؟ جاب کا سن کر اس کے ذہن میں دوپہر کا واقعہ دوبارہ تازہ ہوا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی باہر سے آتے شور نے دونوں کو چونکایا تھا۔ تیزی سے اٹھ کر وہ اور ماریا باہر کی طرف جانب بھاگی تھیں۔ جاری ہے